آج کل تو اللہ معاف کرے ایسے پیر ہیں اللہ والوں کو بدنام کر رہے ہیں، اللہ والوں کو بدنام کر رہے ہیں، اور خدا کے لیے آج کل کے جو پیر ہیں بچ جایا کرو ان سے۔ ایک بیٹی کا فون آیا اور مجھے کہا مفتی صاحب کہیں سے آپ کا نمبر لیا ہے، دعا کروانی ہے۔ کیا دعا کروانی ہے؟ کہا کہ دعا کریں کہ استخارے میرے حق میں ہونا شروع ہو جائیں۔ میں حیران، استخارہ نہ کسی کے خلاف ہوتا ہے نہ حق میں، یہ کیسی بات کر رہی ہو، یہ کیسی دعا ہے؟ تو ابدیدہ ہو گئی، رونے لگی، کہنے لگی 4 سال ہو گئے ہیں میرا رشتہ نہیں ہوتا، ہمیں پسند ہوتا ہے، مجھے پسند، ہمارے خاندان کو پسند، دوسرے گھر والوں کو پسند، کبھی میرے خاندان والوں کے استخارے میں نہ ہو جاتی ہے، کبھی ان خاندان والوں کے استخارے میں نہ ہو جاتی ہے۔ 4 سال سے میں استخاروں کی مار میں پڑی ہوئی ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ خدا کے لیے خود دین کو پڑھو۔ استخارے نہ کسی کے حق میں ہوتے ہیں نہ کسی کے خلاف ہوتے ہیں، بلکہ خود کیا جانا چاہیے۔ تباہی مچی ہوئی ہے، تباہی۔ میرے ایک بھائی نے مجھے بتایا، وہ سفر میں تھے ایک عالم کے ساتھ، پیر تھے، ان کو فون آیا۔ فون آنے کے بعد کسی نے رشتے کا پوچھا، انہوں نے کہا آدھے گھنٹے بعد۔ پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے، آدھے گھنٹے تک گپ لگاتے رہے۔ دوبارہ فون آیا، ہاں جی استخارہ ہوا۔ کہا کہ نہ کریں، بچے کی طبیعت میں سختی ہے۔ یہ استخارے ہوتے ہیں، تباہی مچی ہوئی ہے، تباہی، تباہیاں مچی ہوئی ہیں۔ تو خیر، یہ تو ایک جملہ معترضہ تھا۔ استخارہ خود کرنا چاہیے، سنت ہے۔ استخارے کا مطلب ہی مشورہ ہے۔ 2 رکعت نماز پڑھیے، کون سا مشکل کام ہے؟ 2 رکعت نماز پڑھیے، عربی کی دعا آتی ہے آتی ہے نہیں آتی، اردو میں کہیے کہ یا اللہ میں آپ کے علم اور قدرت کے ذریعے مشورہ کرتا ہوں، یہ میرے حق میں بہتر ہے تو اسے میرے مقدر میں کر دیجئے، اگر میرے حق میں بہتر نہیں ہے تو اس سے بہتر عطا کر دیجئے، مجھے ہٹا دی۔ کیا مشکل ہے؟ کوئی مشکل نہیں۔ کوئی خواب آنا بھی ضروری نہیں ہے۔ 100 میں سے 1, 2, 4, 5 کو خواب آتے ہیں استخارے میں۔ استخارے کی حقیقت یہ ہے کہ آپ کا دل مطمئن ہوتا ہے، جس طرف مطمئن ہو جائے، جس طرف مطمئن ہو جائے۔